Thank you.
مجھے بھی جینا سکھا دیا.
Yeah.
اجمير بسيا هند والے کی جو کرپا نگریا یا خواجا خواجا یوسف آگا صدقہ لگدی جو او موری نیل چنریا یا خواجا میرے خواجا گو میں برا سہی میرے خواجا گو میں برا سہی
تینو کول بٹھا کے اشتركوا
Thank you.
سواگ کے جو میں جاگی پیا کے سن تن مولا من مر پیرا جو دونوں ایک ہی رنگ موئے پائیو پیر نظام ہوتی نہیں ہو دیا میرا تن من بھیو آنند نج شکر دے دوک دی نن وڈیو شکر تے کھنڈ Yeah.
ترجمة
يا الله ان لوگوں نے جتنی محبت سے یہ تیرے ذکر اذکار کی محفل کو سجایا يا الله ان کے گھروں کو بھی اسی طرح سجا ان کے دلوں کو بھی اسی طرح سجا دافع البلائی والوبائی والقحطی والمرض والالم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت بہت مبارک ہو نور صاحب ماشاءاللہ